बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का देर आमद द डेस्टिनेशन डिजिटल के प्लेटफॉर्म से एक बार फिर आज का भी मौजू बड़ा अहम है। ये आपके लिए है, मेरे लिए है, बच्चों के लिए है, खासकर जो नौजवान नस्ल है उसके लिए है। चंद दिन पहले हम एक ब्रीफिंग में मौजूद थे जहाँ बैरिस्टर सैफ मौजूद थे जो कि केपी हुकूमत के तर्जुमान हैं। उन्होंने जब बात की तो सिगरेट पे हम बात कर रहे थे कि सिगरेट नोशी कितनी तबाही का सबब बनती है। हम सिगरेट पे बात कर रहे थे कि सिगरेट बहुत ज़्यादा बिक रहा है मार्केट में, उसकी अवेलेबिलिटी बड़ी आसानी से है, सस्ता मिल जाता है। जहाँ पे बड़ी कंपनियां सिगरेट बना रही हैं वहाँ पे इलीगल सिगरेट की बड़ी भरमार है। वो डब्बी जो हुकूमत की तरफ से 500 रुपये में रखी गई है किसी कंपनी की फिल्म मोरस या पाकिस्तान टोबैको के हवाले से, वहीं पे इलीगल जो सिगरेट है वो आपको 100 रुपये में 125 रुपये में डब्बी मिल जाती है। आज के इस दौर में 100 रुपया कोई अहमियत नहीं रखता, 50 रुपये कोई अहमियत नहीं रखते। तो बच्चे के लिए या नौजवान के लिए या टीनेजर जो आगे बढ़ रहा है, बल्कि किसी भी शख्स के लिए वो सिगरेट लेना बड़ा आसान है। और सिगरेट को जिस अंदाज में हमने ग्लैमराइज पिछले कई सालों से कर रहे हैं, हम समझते हैं कि ये बहुत बड़ी अयाशी की चीज़ है, ये बहुत बड़ा आप जब पीते हैं तो आपको पता नहीं आपकी पर्सनैलिटी में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है, आप खुद को आपका डोमिनेटिंग पर्सनैलिटी समझना शुरू कर देते हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। इससे आप कह लें कि अमवात के अगर 70% को हिस्सा जो जुड़ा हुआ है वो सिगरेट के साथ जुड़ा हुआ है, उसकी तंबाकू नोशी के साथ जुड़ा हुआ है। आपके लंग्स का सबसे मेन जो इशू है, आपके ब्लड प्रेशर का इशू बनता है, आपके हार्ट का इशू है, आपकी सांस का इशू है, मतलब मल्टीपल चीज़ें हैं जो आपके इसके साथ सिगरेट के साथ जुड़ी हुई हैं। खासकर वो जो चेन स्मोकर्स हैं उनको तो अभी भी खुदा को फिक्र लेनी चाहिए। लेकिन चलिए अभी बात बच्चों की हो रही है, तो बच्चों के लिए बड़ा एक्सेस है। बच्चों को जो 100, 50, 200 रुपये मिलता है तो डेफिनेटली वो 100, 200 में कोई लग्जरी आइटम तो खा नहीं सकता, कहीं जा तो सकता नहीं आजकल के हालात में। वो फिर देखा देखी सिगरेट माहौल जो है उसको करते हैं। जहाँ पे हुकूमत का कसूर है कि वो इस सिगरेट तंबाकू नोशी पे काबू नहीं पा रही, उसका एक अपना रेवेन्यू का मसला है। दूसरा इस हवाले से भी कसूर है कि इलीगल सिगरेट के हवाले से उनकी कार्रवाई नहीं। इस्लामाबाद जो अथॉरिटीज़ हैं उनके बिल्कुल ऑफिस के नीचे इलीगल सिगरेट जो है बिक रहा होता है, दुकानों पे नज़र आ रहा होता है। उसके ऊपर ना तो वार्निंग है ना उसके ऊपर तस्वीर है जो हुकूमत की तरफ से जारी की गई है। बिक रहा है। पाकिस्तान के अंदर फैक्ट्रीज मौजूद हैं, उनको रेगुलाइज करने के हवाले से कोशिश हो रही है। जो हमने आज़ाद कश्मीर की तरफ से पिछले दिनों में बिबर में एक कार्रवाई बड़ी देखी। एक और फैक्ट्री जो है वो ताज के नाम से जानी जाती है जफराबाद में, नवा में ये, और इधर मर्दान चारसदा में भी, केपी में भी ये ज़्यादा मौजूद हैं। पिछले दिनों में पिंडी में पता चला कि 26 नंबर चौकी के पास जुडिशल वहाँ पे एक साहब है, उनकी कंपनी सिगरेट जो है इलीगल पैकेट वो पकड़े गए और इलीगल सिगरेट था, बाकायदा जो कंपनी के नाम के पैकेट बने हुए थे। तो ये सारी चीज़ें हैं इर्द गिर्द हमारे मौजूद। अब आज़ाद कश्मीर हुकूमत उसको रेगुलाइज करने जा रही है, टैक्स लगा रही है, तंबाकू पे टैक्स लगाएगी, सिगरेट पे लगाएगी, लगा देगी या लगा दिया है, इसके हवाले से भी कोई कन्फर्म बात नहीं आई है, अभी प्रेस रिलीज जारी हुई है। लेकिन आप ये देखिए कि इलीगल लोग जो हैं, जो काम करता है माफिया वो किस अंदाज में करता है कि कहाँ आज़ाद कश्मीर का मुजफ्फराबाद है और बिबर है, यहाँ से ट्रक वो जो चलते हैं वो कराची के उस कोने तक भी जाते हैं। केपी की तो वैसे ज़रूरत ही नहीं, वहाँ वो खुद इस हवाले से बड़ा खुद कफील है। तंबाकू की फसल जो है वहाँ पे बड़ी अहम फसल समझी जाती है। इसमें केपी हुकूमत का फेलियर है, जिन्होंने आज तक उनको मुतवाज़न जो है वो फराहम नहीं की, फसल नहीं फराहम की, क्योंकि जब भी बात की जाती है तो किसान का रोना रोया जाता है कि वो क्या करें, वो तंबाकू उगाते हैं तो उनके पास ऑप्शन नहीं है। उनको ऑप्शन किसने देना था? हुकूमत ने देना था। क्या आप उनको कोई और क्रॉप देते, हालांकि वो ज़मीन ऐसी है कि उस पर कुछ भी उगाया जा सकता है, तो उनको देते उसके दूसरा बीज देते, लोग उससे उठागप करते, उनकी फसल उठाते, लेकिन नहीं किया गया। ज़्यादा जो इलीगल फैक्ट्रीज हैं या तंबाकू है इधर से आता है। अब वो ट्रक जो हैं यहाँ से चलते हैं और पूरे पाकिस्तान में फैलते हैं और रास्ते में उनको कोई पूछने वाला नहीं। लाखों के हिसाब से जो सिगरेट है रोज़ाना की बुनियाद पे वो बाकायदा पूरे मुल्क में फैला जाता है। और अब तो जो है कहते बार वाला सिगरेट, फॉरेन सिगरेट,
اس کے حوالے سے بات کی جاتی ہے کہ باہر کا سگریٹ جو ہے وہ یہاں پہ موجود ہے، مختلف نام سے موجود ہے، مختلف فلیورز میں موجود ہے. اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صرف نام لیا جاتا ہے کہ یہ باہر سے سمگل ہو کے آتا ہے، لیکن سمگل نہیں ہوتا، یہ بھی یہاں بھی مانگ رہا ہے. بدقسمتی ہے. اب حکومت نے ایکشن نہیں لینا، کسے لینا ہے؟ مافیاز ہیں، بڑے بڑے نام ہیں. جب اس طرح کی ہم ولاگ کرتے ہیں، بات کرتے ہیں تو تھریٹ بھی آتا ہے کہ آپ کون ہوتے ہیں بات کرنے والے؟ اگر حکومت نہیں کر رہی، ان کو اس کو پرواہ نہیں، تو آپ کہاں سے اٹھ کے آگے اور آپ نے بات کر لی؟ بہرحال ہمارا فرض تھا اپنے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کا سوچ کر رہا ہوں کہ خدا نہ خواستہ کسی ایسی لت میں نہ پڑ جائیں. آپ سب کے بچے جو ہیں وہ بھی ہمارے بچے ہیں، ایسی کسی لت میں نہ پڑیں. دوسری بات جو ہے نا، ہماری ذمہ داری ہے. میں ایک ویڈیو بھی شیئر کروں گا، میں کوشش کرتا ہوں ساتھ ساتھ کہیں جاؤں تو بنا لوں. روزانہ کی بنیاد میں اسلام آباد میں ہوتا ہوں، تو یہاں سے پھر میں یہاں کی بات کروں گا. ویسے آپ بھی اپنے علاقوں میں جانتے ہیں جو ولاگ سنیں گے. بچے جو ہیں ان کا خیال رکھنا سب سے پہلا فرض ماں باپ کا ہے. اس کے بعد اساتذہ کا آ جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ارد گرد لوگ رہتے ہیں ماحول میں، ان کا فرض ہوتا ہے کہ وہ بچے کے بارے سے والدین کو آگاہی دیں، اساتذہ کو آگاہی دیں، کسی بڑے کو بتا دیں. والدین میں پہلی بات کر چکا ہوں، شاید معاشی مشکلات اتنی زیادہ ہیں، اس میں اتنا گر چکے ہیں کہ ان کو اپنے بچوں کا دھیان نہیں، یا کچھ ایسے ہیں جن کے پاس سب کچھ ہے لیکن وہ مزید کے لالچ میں ہیں اور اپنا قیمتی ترین اثاثہ جو ہے اس کو ضائع کرنے کے چکر میں. بچے اسکول جاتے ہیں، ان پہ نظر کس نے رکھنی ہے؟ یہ والدین نے رکھنی ہے، ٹیچر نے رکھنی ہے. اور ہمارے اسکولوں کا یہ عالم ہے، ٹیچر غیر حاضر تو لگاتے ہیں، لیکن شاید اس انداز میں والدین کو بتاتے نہیں کہ آپ کا بچہ ایبسینٹ تھا، آیا نہیں، اتنے دن سے نہیں آ رہا. یا اسلام آباد کے پارکس میں آپ 9 بجے کے بعد جائیں، 8:30 9 بجے کے بعد جائیں تو آپ کو بچے ٹولیوں کی صورت میں ملیں گے. اب بچے کیا، بچیاں بھی آپ کو نظر آتی ہیں کہ وہ اسکول نہیں جاتی یا جاتے، اور آپ کو مختلف پارک میں نظر آئیں گے. ان کے پاس سگریٹ بھی ہوتا ہے. سارا دن وہ جو 4-5 گھنٹے اسکول ٹائم ہے ان میں وہاں گزارنا ہوتا ہے، اور پھر جو جس حد تک ان کے پاس عیاشی کی صورت میسر ہوتی ہے وہ کرتے ہیں. تو یہ ساری وہ صورتحال ہوتی ہے جب بچے کے ڈی ٹریک ہونے کا ایک راستہ بن جاتا ہے، کیونکہ اس کا دھیان کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، اس کو بتانے والا کوئی نہیں ہوتا. وہ چند دوست ہوتے ہیں، اسی عمر میں بیٹھ جانا کوئی بڑی بات نہیں، لیکن اگر ان کو سمجھانے والا اور بتانے والا ملے تو یقیناً بتا سکتا ہے کہ بیٹے آپ کا فیوچر ہے. آپ کے والد صاحب بڑی محنت کر کے، آپ کی والدہ بڑی محنت کر کے آپ کو یہ ساری چیزیں بنا کے دیتی ہیں اور کر کے اسکول میں بھیجتی ہیں، تو آپ محنت کریں تاکہ کل کو آپ ان کا سہارا بن سکیں، آپ کا فیوچر بن سکے. بچوں پہ اپنے نظر رکھیے. اور بڑی اہم بات میں شیئر کروں، اسکول میں ہم سگریٹ کی جان کو روکتے تھے. آپ اسکولوں میں، کالجز میں آئس کے نشے کے حوالے سے برسٹر صاحب نے خود کہا کہ کے پی کے اسکولز کے اندر، کالجز کے اندر آئس کا نشہ ہے، اور ہم نے باقاعدہ ٹیمیں لگا دی ہیں اور ہم مافیاز کو پکڑ رہے ہیں جو لوگ ملوث ہیں. بہرحال ان کی کوشش اپنی جگہ، یہ سب جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں. ہم بھی بچپن سے لے کے آج تک سن رہے ہیں کہ ہیروئن ملتی ہے، سرعام ملتی ہے، اور واقعی ملتی ہے. چرس ملتی ہے، سرعام ملتی ہے، اور واقعی ملتی ہے. اب آئس ایک نئی بیماری آ چکی ہے جس سے بہت جلدی جو ہے انسان ایکسپائر ہوتا ہے. نشہ تو کوئی بھی ہو کو نقصان پہنچاتا ہے، لیکن ان ساری چیزوں سے جہاں حکومت کا فرض ہے، جہاں مختلف این جی اوز کا فرق ہے، پرنسپلز، اساتذہ اور سیکورٹی والوں کا ہے، وہاں پہ والدین کا بہت زیادہ فرض ہے کہ اپنے بچے پہ نظر رکھیے، اس کی ایکٹیویٹی پہ نظر رکھیے. ٹائم ضرور دے دیے، یقیناً آپ نے گھر بار چلانا ہے، آپ کے کچن چلانا ہے، اس کے لیے ضرورت ہے، لیکن جب تک اپنے بچوں کا خیال نہیں کریں گے تو آپ کا ایک وقت آئے گا، پھر آپ اس وقت کو یاد کریں گے کہ کاش یہ وقت جو ہے میں اپنے بچے کو دیا ہوتا، اس سے پوچھا ہوتا کہاں جا رہا ہے، کہاں آ رہا ہے. تو اللہ نہ کرے کسی کا بچہ اس لت میں ملوث ہو، لیکن حکومت خود کہہ رہی ہے، اسلام آباد کے آئی جی صاحب خود کہہ چکے ہیں، ٹی منسٹر خود کہہ چکے ہیں، کے پی کے میں منسٹر صاحب کو بتا رہا ہوں. تو پنجاب میں بھی آپ کو اس صورتحال سے سامنا ہوگا، کراچی میں بھی ہوگا، بلوچستان میں بھی ہوگا. تو سب سے بہترین جو طریقہ ہے وہی بات ہے کہ ہم نے خود کو سیف رکھنا ہے اور اپنے بچوں کو سیف رکھنا ہے. جب ہم اپنے بچوں کو سیف رکھیں گے تو میں جیسے آپ سے بات کر رہا ہوں، یقیناً آپ دوسرے بچوں کے حوالے سے بھی ایسا ہی سوچیں گے. اور حکومتی جو جن کے پاس طاقت ہے، جن نے ایکشن لینا ہے، ان سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ خدارا کچھ معاملوں میں تو جانے دیجیے، ان بچوں کے مستقبل سے نہ کھیلیے. آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ کہاں سے نشہ پروڈیوس ہو رہا ہے، کہاں مافیا بیٹھے ہیں، کہاں سے آتا ہے. آپ بہت سا کام چٹکیوں میں کر سکتے ہیں، اور خدارا یہ کر دیجیے اور آنے والی نسل کو جو ہے محفوظ بنا لیجیے. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.